پیک کی قربتیں بڑھانے کے لیے چین سے پاکستان آیا سی پیک کلچر کاروان. ایک دوسرے کے ثقافتی رنگ و آشنا ہونے کے لیے پشاور میں ثقافتی شو کا انعقاد کیا گیا. جہاں جہاں یہ کاروان جائے گا وہاں پہ جو لوکل لوگ ہیں وہ چائنیز کلچر سے متاثر ہوں گے اور جانیں گے اور شاید ان کو بھی ایک ذریعہ ملے لوگوں کو جاننے کا. اسٹیج پر چینی رقص پیش کیا گیا تو پشاوری نے بھی خوب داد دی. چینی مہمانوں نے پشاور آنے پر خوشی کا اظہار کیا اور پاکستان سے اپنی محبت کا اظہار بھی کیا. انفراسٹرکچر ان دی سٹی از گڈ. پشاور کھانا بہت اچھا, مٹن کڑائی, چکن کڑائی, رائس, ویری گڈ. اینڈ دی کوچ, پشاور دی کوچ خوبصورت, میں بہت پسند. پختون تو کی زندہ باد. سی پیک کلچر کاروان کا اگلا پڑاؤ پاکستان کے دوسرے شہر ہیں جہاں وہ اپنے فن کے جوہر دکھائیں گے. کیمرامین محمد اسد کے ساتھ آفتاب مومن 24 نیوز پشاور.